अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपने वो वाक़या, वो रिवायत बारहा सुनी होगी। बड़े बूढ़े तो दूर की बात है, जवान दूर की बात है, छोटे छोटे बच्चे भी उसको जानते हैं। वो रिवायत क्या है, वो वाक़या क्या है? वो ये है कि हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब रास्ते से गुज़रते थे तो आप पर एक बूढ़ी औरत, एक बूढ़ी अम्मा कूड़ा डालती थी। हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो औरत कूड़े डालती थी तो नबी पाक तशरीफ़ ले जाते थे और उस हिस्से को कपड़े के धो देते थे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा फरमाते थे। ये सिलसिला काफ़ी चलता रहा। एक दिन ये हुआ कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का गुज़र हुआ, लेकिन उस बूढ़ी औरत ने आप पर कूड़ा नहीं डाला। हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं पास के लोगों से पूछा कि वो औरत जो रोज़ाना मेरे ऊपर कूड़ा डालती थी, आज उसने मेरे ऊपर कूड़ा क्यों नहीं डाला? तो लोगों ने बताया वो बूढ़ी अम्मा, वो बूढ़ी औरत बीमार हो चुकी है, इस वजह से आपके ऊपर कूड़ा नहीं डाला। हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी इयादत के लिए, उसकी तीमारदारी के लिए उसके घर पे तशरीफ़ ले गए। जब हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके घर पे तशरीफ़ ले गए तो देखा कि चारपाई पे एक औरत पड़ी हुई है और सामान बिखरा पड़ा है, बर्तन दाएँ बाएँ हैं, बाल्टी खाली है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी का जो बाल्टी या मटका जो भी रहा हो वो भर करके रख दिया, बर्तनों को उठा करके सेट में कर दिया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस औरत के पास पहुँचे और उससे फरमाया कि तुम्हारी क्या हाल है? तो उस बूढ़ी औरत ने देखा कि मैं रोज़ाना कूड़ा डालती थी, ये वही मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला हैं सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, और ये मेरी इयादत के लिए आ गए, मेरी तीमारदारी के लिए आ गए हैं, मुझे देखने के लिए आ गए। ये बहुत बेहतरीन इंसान है, इनका अखलाक बहुत अच्छा है। तो वो बूढ़ी औरत आपके अखलाक से मुतासिर होकर के आप पर इस्लाम ले आई। ये वो वाक़या है जिसको बड़े बूढ़े भी जानते हैं, जवान भी जानते हैं और बच्चों ने भी उसको बारहा सुना है। इस वाक़े की हम तहकीक करें कि ये वाक़या सही है या ये वाक़या गलत है, तो इसकी तहकीक से पहले मैं कुछ नमूने बतौर सबूत आपके सामने पेश करता हूँ, उनको आप मुलाहिज़ा फरमाएँ। उसके बाद में आपके सामने तहकीक पेश की जाएगी। हमको सुने, ये एक साहब अपने कलाम में, अपने शेर में उस कूड़ा करकट फेंकने वाली बुढ़िया के वाक़े को पेश करके उसको जन्नती होने का सर्टिफिकेट दे रहे हैं, जन्नती होने की सनद दे रहे हैं, जन्नती होने का डिप्लोमा दे रहे हैं, जन्नती होने की डिग्री दे रहे हैं। आप सुने। कूड़ा करकट फेंकने वाली बुढ़िया जन्नत जाएगी, देख दे सूरत प्यारे नबी की, आज वो ईमान लाएगी। कूड़ा करकट फेंकने वाली बुढ़िया जन्नत जाएगी, कूड़ा करकट फेंकने वाली बुढ़िया जन्नत जाएगी, देख के सूरत प्यारे नबी की, आज वो ईमान लाएगी, देख के सूरत प्यारे नबी की, आज वो ईमान लाएगी। पूछने जो आका हाल चाल जाएंगे, सारी दुश्मनी को आका टाल जाएंगे, सारी दुश्मनी को आका टाल जाएंगे। और देखें, ये साहब तो उस बूढ़ी औरत को पूर्वी ज़ुबान में अपने अंदाज में किस तरीके से पेश कर रहे हैं, यानी कलाम पढ़ रहे हैं उस बूढ़ी औरत के बारे में। इन्होंने शायराना अंदाज में एक शेर लिखा है और बड़ी एक्टिंग में, बड़े फर्स्ट क्लास तरीके से ये पढ़ रहे हैं। आप उसको मुलाहिज़ा फरमाएं। बुढ़िया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कूड़ा फेंकती थी छत से। जब भी आप गली से गुजरते थे, बुढ़िया आपके रास्ते में कूड़ा फेंकती थी आपके सर पर छत से। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रास्ते से गुजरे तो देखा कि बुढ़िया ने कूड़ा नहीं फेंका, तो आस पड़ोस से पता किया तो पता चला कि वो बुढ़िया बीमार है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बुढ़िया की इयादत के लिए उसके घर गए। जब बुढ़िया ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर पे देखा इयादत के लिए, तो उसी वक्त उस बुढ़िया ने कलमा। देखें इन साहब को किस तरीके से ये बुढ़िया के वाक़े को अपने शेर में फिट करके और पब्लिक के सामने पेश कर रहे हैं। ये प्रतापगढ़ के शायर साहब हैं, इनको आप मुलाहिज़ा फरमाएं। कूड़ा फेंक करके एक दिन बीमार भईली, पहुँचे नबी जब घर पे बुढ़िया, छोड़ दीजिए, पहुँचे नबी जब घर पे बुढ़िया ये बोली क्या? कलमा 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 आप पढ़ा दिया सरकार, तड़प के नहीं मरी जाए। मतलब बोले सुभान अल्लाह। कलमा पढ़ा दिया सरकार, तड़प के नहीं मरी जाए। देखें, ये साहब उम्रे पे या हज पे गए हुए हैं, तो इन्होंने तो उस बूढ़ी औरत का मकान ही दिखा दिया और कहा कि ये उस बूढ़ी औरत का मकान है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कूड़ा करकट फेंकती थी, कचरा फेंकती थी। और किसी का मकान है, शायद वहाँ के किसी हुक्मरान का मकान है, उसको ये पेश कर रहे हैं कि उस बूढ़ी औरत का मकान है। देखें
دوستو اس وقت ہم اس جگہ پر موجود ہیں جہاں پر یہ واقعہ مشہور ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک بڑھیا مکۃ المکرمہ کے اندر کوڑا پھینکا کرتی تھی. تو آپ کو وہ جگہ میں دکھانے جا رہا ہوں. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس طرف جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر تھا, اور یہ جو میرے سر کے اوپر ہے یہ آپ دیکھیں گے یہاں پر اس بڑھیا کا گھر تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کوڑا پھینکا کرتی تھی. یہ جو آپ کو جو اوپر کی طرف یہ دو نشان دکھ رہے ہیں, دیکھیں میں زوم کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ والے یہ جو دو ونڈو کی شکل میں آپ کو جو دو گھیرے سے نظر آ رہے ہیں, تو یہ اس بڑھیا کا گھر تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کوڑا پھینکا کرتی تھی. اس واقعے کی تحقیق کرتے ہیں علماء اہل سنت و جماعت کی کتابوں کی روشنی میں. تو آئیے تحقیق شروع کرنے میں سب سے پہلے ہم جو شروعات کرتے ہیں وہ مفتی دانش صاحب مدد اللہ العالی کی کتاب مشہور غلط فہمیوں کا تحقیقی جائزہ سے لے کے چلتے. علامہ صاحب فرماتے ہیں کہ ایک واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ ایک بڑھیا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر کوڑا پھینکا کرتی تھی. ایک دن وہ بڑھیا بیمار ہو گئی تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کو دیکھنے اس کے گھر تشریف لے گئے. یہ واقعہ جھوٹا ہے, ایسی کوئی روایت نہیں. اس واقعے کی حقیقت کیا ہے جانتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کے لیے یہ جائز و مناسب نہیں کہ اپنی آپ کو وہ ذلت پر پیش کرے. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسان اپنے آپ کو ذلت پر کیسے پیش کرے گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی آزمائش اور امتحان سے تعرض کرے جس کی وہ طاقت نہیں رکھتا. علامہ دانش صاحب آگے فرماتے ہیں اب ذرا غور کریں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ایمان والوں کے لیے فرما رہے ہیں اپنے آپ کو ذلت سے بچاؤ, تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو کیسے جان بوجھ کر اس خاتون کے گھر کے پاس سے تشریف لے جاتے تھے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کوڑا ڈالا کرتی تھی. یہ بات کسی مومن کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے آپ کو اتنا کمزور ظاہر کرے کہ اس کے علاقے کے فاسق فاجر اس کو ہر طرح کی تکلیف دینے پر جری ہو جائیں. اب بتائیے جب یہ بات عام مومن کے لیے جائز نہیں کہ اسے کسی اس طرح کرے کہ ہر فاسق و فاجر اس کو تکلیف دینے پر جری ہو جائے, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیسے درست ہو سکتا ہے؟ وہ بڑھیا اتنی جری ہو گئی تھی کہ ہر روز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کوڑا ڈالا کرتی تھی اور کوئی بھی اس کو منع نہیں کرتا تھا, اور نہ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع فرمایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پر کبھی مکھی نہیں بیٹھی, اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ زمین پر ظاہر ہوا. حضرت جبریل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتے تھے اگر آپ کا حکم ہو تو میں ان پہاڑوں کو آپس میں ملا دوں. یہ اس وقت عرض کیا گیا تھا جب کفار نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا پہنچائی تھی. اس سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غمگین ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ حضرت جبریل کو سدرہ سے روانہ فرماتا ہے کہ میرے حبیب حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تسلی دو. انتہائی حیرت کی بات ہے کہ وہ بڑھیا کوڑا ڈال کر تکلیف پہنچائیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غمگین بھی نہ ہو, نہ ہی جبریل آئیں اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو منع کرے, اور نہ ہی آپ اپنا راستہ تبدیل کریں اور اپنی جان سے بھی زیادہ پیار کرنے والے صحابہ اس بڑھیا سے کچھ نہ کہیں. علامہ دانش صاحب نے یہ خلاصہ کر دیا کہ کوئی بھی مومن کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ اپنی آپ کو اتنا کمزور ظاہر کرے کہ فاسق و فاجر اس سے فائدہ اٹھائیں, اس پر جری ہو جائیں. تو ایک عام مسلمان کے لیے یہ حکم ہے, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو سارے مسلمانوں کے سردار ہیں. آپ کے بارے میں یہ خیال کرنا کہ بڑھیا کوڑا ڈالتی تھی اور صحابہ کرام نے بھی کچھ نہیں کہا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کچھ نہیں کہا, یہ عقل سے دور بات ہے. مفتی اعظم پاکستان حضرت علامہ مفتی منیب الرحمان صاحب مدد اللہ العالی فرماتے ہیں اس واقعے کے متعلق, اس روایت کے متعلق آپ فرماتے ہیں ہماری معلومات کے مطابق حدیث و سیرت کی مستند و معتبر کتاب میں ایسی کوئی روایت موجود نہیں. یہ واقعہ ویسے ہی مشہور ہو گیا ہے, کسی بھی کتاب میں اس کی کوئی سند نہیں ملتی. ایک ایسی ہی روایت امام اعظم کی طرف بیان کی جاتی ہے لیکن ہمیں اس کا بھی حوالہ نہیں ملا. حضرت علامہ شارح بخاری مفتی شریف الحق احمد امجدی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کوڑا کرکٹ والی روایت اس وقت یاد نہیں ہے, لہٰذا اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا. اس کا حوالہ ہے فتاوی شارح بخاری جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 415.
ہم نے آپ کے سامنے دلائل پیش کر دیے جن سے ظاہر ہو گیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کوڑا کرکٹ پھینکنے والی بڑھیا کا واقعہ من گڑت ہے، بنایا ہوا ہے، ایسے ہی لوگوں میں مشہور ہو گیا ہے۔ اسی موضوع پر علامہ ضیاء احمد صاحب قادری نے ایک مکمل کتاب تصنیف فرمائی ہے، جس کتاب کا نام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوڑا کرکٹ پھینکنے والی بڑھیا کی حقیقت۔ ہم اسکرین پہ اسکین لگا دیں گے، آپ حوالہ تلاش کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو مختصر رکھا گیا ہے وقت کی قلت کے سبب، لہٰذا میرے کہنے میں جو بھی غلطی ہو میں توبہ کرتا ہوں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔